वाजिदा तबस्सुम उर्दू साहित्य की एक बेहद बोल्ड, यथार्थवादी और प्रगतिशील लेखिका थीं। उन्होंने अपनी कहानियों में हैदराबाद के नवाबों की विलासिता, ऐशो आराम और उनकी जीवन शैली का बहुत ही बारीकी और सजीव चित्रण किया है। तो आइए सुनते हैं वाजिदा तबस्सुम की लिखी हुई कहानी छिनाल। तो आइए कहानी शुरू करते हैं। रंडी और चेचक निकले बगैर नहीं रहते, मैं तो पहले ही कहती थी। अम्मा भी ने धड़ाक से पानदान बंद किया, जोर से पानों की टोकरी लुढ़काई और साबिर मियाँ की तरफ खा जाने वाली नज़रों से देखा, जो दोनों हाथों में सर थामे गम और निदामत की तस्वीर बने बैठे थे। मुंडी कटी, कोठी की छिनाल आके छिनाल ही निकली ना। अरे कोई कमरे की खबर तो लो, कहीं जर जेवर पर हाथ साफ करके तो नहीं निकल गई अपने किसी झगड़े के साथ। अम्मा, जहरा ने कुछ कहना चाहा मगर लब न खुल सके। साबिर मियाँ को कोई छुरे से टुकड़े टुकड़े कर डालता तो भी शायद ही कतरा भर खून निकल पाता। कैसी भद्द हुई थी, कैसे बड़े बड़े वादे और कैसी तारीफें अम्मा के सामने की थीं, और अब खाली कमरा उनका मुंह चिढ़ा रहा था। रंडी को घर में बिठा लेना कोई मामूली बात है भी नहीं। बड़े बड़ों से सुनते आए हैं, लाखों का घर खाक करने वाली क्या किसी के घर को जमाएगी। लेकिन साबिर मियाँ का दिल आया भी तो किस पर? 2 टके की कोठी वाली पर। नाच गाना सुनना, मुजरे देखना तो हजारों ही दिल वाले कोठे पर जाते हैं, लेकिन यूं कोई दिल नहीं हारता। और ये बेचारे पहले कभी कोठे पर गए भी नहीं थे, बस अपने एक दोस्त की शादी में ही तो गए थे। वहाँ आगरा के किसी गौहर जान का मुजरा भी होने वाला था। आजकल तो मुआ फैशन ही चल निकला है कि शादी ब्याह में रंडिया में नचवाते हैं, मुजरे करवाते हैं, और अच्छे अच्छे शरीफों में ये सब हो रहा है और लोग बुरा मानते भी नहीं हैं। ये तो बड़ेपन की दलील मानी जाती है कि जिस शादी ब्याह की महफिल में सलीके से चुने गए गद्दों पर सफ़ेद सफ़ेद चांदनियों, कामदार मसनदों, जगमगाते गाँव तकियों के सहारे बैठी हुई बेगमात अपने गले के सुर न जगाएं और घुंघरू न छनकाएं, वो महफिल ही क्या। गौहर जान को देखा तो साबिर मियाँ का दिल अपनी जगह छोड़ बैठा। लोगों ने देखा न महसूस किया, ये तो दिल बहलाने की चीज़ें हैं। कोई यूं जी थोड़ी ही हार बैठता है। मगर वो अपने जिगरी दोस्त अनवर से दिल पकड़ पकड़ कर कह रहे थे, यार इस आगरा वाली ने दिल में गिरह डाल दी है। फिर अनवर के साथ एक बार कोठे पर गए। वही मखसूस माहौल जिसके बारे में किस्से कहानियों में पढ़ा था। वही बाई जी, वही उस्ताद जी, वही साजिंदे, वही फर्श फरोश, वही गाँव तकिए, चांदनियाँ और उस पर बैठी हुई रिवायती तवाइफें। लेकिन क्या बात थी कम वक्त में, दिलवरी के सारे अंदाज थे ख़त्म उस पर। एक निगाह गलत अंदाज से उसने उन्हें देखा और अपने दूसरे चाहने वालों की तरफ मुतवज्जो हो गई, जैसे कहती हो, और मरो हम पे लेकिन हमें तुम्हारी कब परवाह है। सामने ही सुनार जेवरात के ढेर सारे डब्बे खोले बैठा था। बेगमाती अंदाज से एक एक जेवर को देखती और कहकर परे रखती जाती। पन्ने जड़ी एक अंगूठी को जरा गौर से देखा और बाई जी झट पक्केपन से बोली, बेटी अंगूठी अंगूठी करके मेरी जान खाई जा रही थी, अब पसंद आ गई है तो ले क्यों नहीं लेती। और बाई जी ने सामने बैठे हुए अकबर सेठ की तरफ लगावट से देखा। अरे ले भी लो। अकबर सेठ लापरवाही से खुश दिली से बोले, इन उंगलियों में तो पन्ने और हीरे की अंगूठियां ही सजती हैं, मेरी इतनी बिसात कहाँ। वो बनावटी भोलेपन से बोली, अरे मेरी जान, 10,000 12,000 की अंगूठी में तुम्हारी बिसात कहाँ से आकर अटक गई। पसंद तो कर लो। सुनार ने 14,000 और 11,000 की 2 अंगूठियाँ दमकती उंगलियों में फंसा कर देखीं। बिल्कुल बराबर थीं। अकबर सेठ ने दुकान का कार्ड निकालकर सुनार के आगे फेंका। दुकान से रुपया उठा लेना, हमारा नाम बता देना। इसी चांदी के पंजे से जिसमें 2 जगरमगर करती अंगूठी क्या दमक रही थी। उसने हाजरीन को झुककर आदाब किया और साबिर मियाँ वहीं ढेर हो गया। कहाँ वो और कहाँ तुम, मियाँ कोई और दूसरी चौखट देखो। उनके दिल ने उन्हें समझाया, मगर दिल अब उनके काबू में था ही कहाँ। और ऐसे कितने दिल तलवों तले बिछे पड़े थे। अनवर ने एक दिन उन्हें बैठाकर समझाया,
ارے میاں، یہ رنڈیاں صرف پیسہ بٹورنے کے لیے ہوتی ہیں، انہیں کسی سے محبت نہیں ہوتی، صرف پیسہ ہی ان کا مذہب ہوتا ہے۔ تم کہاں اس کے چکر میں پڑ رہے ہو؟ تم دیکھتے نہیں، سبھی کی طرف اسی محبت بھرے انداز سے دیکھتی ہیں جسے تم اپنے لیے مخصوص سمجھ رہے ہو۔ لیکن صابر میاں اس کی اس دن کی حیا اور نگاہ کو بھول نہ پاتے تھے۔ اس دن وہ اکیلے ہی اس کے کوٹھے پر پہنچ گئے تھے۔ ابھی لوگوں کی آمد شروع نہیں ہوئی تھی، یہ پہلے تھے۔ کامدار مسند پر وہی بیٹھی ہوئی تھی، یہ پاگلوں کی طرح آگے بڑھے۔ مسند سے ذرا ہٹ کر اس کی گہرے سرخ رنگ کی کاٹ چوپی کام کی چڑھاؤ میں پاپوشیں پڑی ہوئی تھیں۔ انہوں نے بے تابی سے اپنے جوتے اتارے، ایک جوتا تڑپتا ہوا اڑا اور جوتی پر اوندھا جا گرا۔ انہوں نے جوتے کو ایک نظر دیکھا اور بڑی تڑپ سے بولے، کس قدر خوش نصیب جوتا ہے۔ گوہر جان نے ایک نظر وہ منظر دیکھا اور شرم سے تپ گئی، منہ پھیر کر بولی، بڑے بیہودہ ہیں جی آپ۔ مارے حیا کے اس کی آنکھیں اٹھ نہیں پا رہی تھیں۔ یہ انداز تو صابر میاں کو بالکل ہی مار گیا۔ شرم تو صرف شریف عورتوں کا زیور ہے، یہ بھی شریف عورت ہے اور خاندانی حیا والی، لوگ یوں ہی بکتے ہیں۔ وہ ادبدا کر اس کے قریب گھس بیٹھے۔ خدا کی قسم مت آزماؤ، چین نہ پاؤ گی، بن موت مر جاؤں گا۔ جو دل نہیں کہتا تو زبان سے کیوں کہتے ہیں آپ؟ کیا واقعی شیطان کے کان بہرے؟ حضور مر جائیں گے؟ اس انداز پر تو وہ اور بھی فدا ہو کے تڑپ کر بولے، کیا ابھی زندہ نظر آتا ہوں؟ وہ ایک ایسی ہنسی جو اگر آسمان سے گرے تو ہری بھری کھیتیوں تک کو جلا کر راکھ کر دے۔ وہ تڑپ کر بولے، ہنستی ہو؟ کیا جھوٹا نظر آتا ہوں تمہیں؟ وہ مسکرائی، اپنے گریبان میں منہ ڈال کر دیکھیے۔ وہ بہرحال مرد تھے، شرارت پر اتر آئے، ہنس کر بولے، تم اپنے گریبان میں منہ ڈالنے دو تو اور بات ہے، چاند سورج کے نظارے ہی ہو جائیں گے، میرے گریبان میں کیا دھرا ہے؟ اس نے شرم سے تڑپ کر اپنے دونوں گورے گورے ہاتھوں میں چہرے کا چاند چھپا لیا۔ اللہ، کتنے بے حیا ہیں آپ، یوں بھی کوئی کہتا ہے؟ بس یہ شرم ان کی دنیا لوٹ لے گئی۔ بے شرمی نے اس دنیا میں اتنے گھر نہیں اجاڑے جتنے اس نامراد شرم نے۔ وہ بس عنبر کو مر مر کے یوں ہی سنائے جاتے تھے، نہیں یار تمہیں پتہ نہیں، وہ بڑی شرم و حیا والی ہے، گھریلو بیوی بن کر رہنے والی عورت ہے، پتہ نہیں کیسے اس جنجال میں پھنس گئی۔ مرد جب کسی جنجال میں پھنسنے والا ہوتا ہے تو اسی طرح کی باتیں کرتا ہے۔ عنبر بیزار ہو کر بولا، مگر وہاں تو بس ایک ہی رٹ لگی ہوئی تھی، 2 یا 3 ملاقاتیں زندگی کا مول بن کر رہ گئیں، لیکن آخری ملاقات میں تو وہ بالکل ہی پاگل بن بیٹھے۔ کسی رئیس دوست کے یہاں سالانہ محفل جمتی تھی جس میں ہر بار کسی نہ کسی چلت پھرت والی طوائف کو بلایا جاتا تھا۔ اب کے بار قرۂ فال گوہر جان کے نام پڑا۔ رات بھر کی محفل تھی، صابر میاں کیسے چوکتے، بنا پلک مارے سب کے سامنے والی قطار میں بیٹھے، رات بھر اسے نہارتے رہے۔ اوپر مؤذن اذان کے لیے ممبر پر چڑھا اور ادھر گوہر جان نے ہارمونیم بڑھایا۔ رات بھر کے تھکے ماندے کوئی اپنے گھر سے دھارا، کوئی وہیں پڑا رہا۔ ساجندے ہاتھ پاؤں سیدھے کرنے لگے، جس کو جہاں جگہ ملی وہیں پڑ رہا۔ موٹے موٹے گدیلوں پر سفید چاندنیاں لگی ہوئی تھیں، تکیے کرینے سے دھرے ہوئے تھے، مہاوٹیں برس رہی تھیں۔ تھکان اس پر سے رات بھر کی جگار آنکھوں میں نیند اتر آئی تھی۔ صابر میاں کو جگہ ملی تو گوہر خان کے قدموں میں، جانے کتنی راتوں کے جگے ہوئے تھے کہ محبوب دل نماز کے قدموں میں جگہ پاتے ہی بے سدھ ہو گئے۔ آنکھ کھلی تو کاہے سے کھلی کہ کسی کے ٹھنڈے ٹھنڈے ملائم ہاتھ ان کے پیروں کو چھو رہے تھے، جیسے جنموں کی نیند سے آنکھ اچٹ گئی۔ کانوں میں شہد سا برس رہا تھا۔ ہائے، ایسے بھی کوئی نہ سوئے؟ ململ کے نامراد کرتے میں جان کیا کہہ رہی ہوگی، اوپر سے پیروں میں پاتاویں بھی نہیں۔ اور انہوں نے خود دیکھا کہ پیروں کو ہاتھوں سے چھو کر اس نے اپنے دوپٹے کو ان کے پیروں کے گرد مڑ دیا تھا کہ پیر ذرا گرم ہو جائیں۔ یہ ادا، یہ خدمت گزاری اور ہمدردی کی ادا تو صرف ایک پتیورتا گھریلو اور محبت والی بیوی میں ہی ہو سکتی ہے۔ انہوں نے اپنے ہزار تردید کرنے والے دل کو سمجھایا
اور پتہ نہیں یہ ان کے اپنے تڑپتے دل کا اثر تھا یا گوہر جان کو بھی صابر میاں پسند آ گئے تھے کہ وہ کوٹھے سے اترنے پر راضی ہو گئی۔ یہ الگ داستان ہے کہ وہ کس طرح اپنی ماں کو منا پائے، جو سید زادی تھیں، سید صاحب کی بیوی تھیں اور 5 وقتہ نمازی تھیں اور اعتکاف میں بیٹھتی تھیں اور مریمی روزے رکھتی تھیں۔ شاید یہ مذہب سے حد درجے بڑا ہوا لگاؤ ہی تھا جو انہیں وہ زیر کر سکے کہ اماں، گنہگار جب گناہوں سے توبہ کر لے تو خدا کے نزدیک وہ اتنا ہی معصوم اور مقدس بن جاتا ہے جتنا کہ ابھی ابھی پیدا ہونے والا بچہ۔ اور اماں یہ تو سوچئے کہ وہ یہ جو اپنی مکرور اور گھنونی زندگی چھوڑ دینے پر آمادہ ہوئی ہے تو خدا نے ہی اسے راستہ دکھایا ہوگا نا، تو جسے خدا راستہ دکھا رہا ہے اسے آپ کیوں گمراہ کیے دیتی ہیں؟ ارے بیٹا، جو پاؤں ایک بار مجرے کے لیے کھڑے ہو چکے ہوں وہ کبھی کسی گھر میں نہیں ٹک سکتے۔ ہزاروں کا منہ دیکھی ہوئی عورت ایک مرد سے مطمئن نہیں ہو سکتی۔ تم مانو یا نہ مانو، ان آنکھوں نے تو یہی دکھایا ہے کہ رنڈی اور چیچک نکلے بغیر نہیں رہتے، لاکھ روکنے کی کوشش کرو، لیکن اکلوتے بیٹے کی آہوزاری کام آئی۔ اور اماں بھی کا تھا ہی کون، لے دے کے ایک بیٹا اور ایک بیٹی۔ میاں تو مدت ہوئی اللہ کو عزیز ہو چکے تھے، بیٹی تھی اس کی بھی منگنی ہو چکی تھی، آج یا کل اپنے گھر جانے والی ہی تھی، اور بیاہی بیٹی آئے گی بھی تو چند روز کے لیے، اس کا ساتھ ہی کیا، بیٹے سے ہی نبھتی ہے، اور اپنی چاند کے ٹکڑے لاڑلے بیٹے سے بگاڑ کے رہتی بھی کیسے، اور کبھی اکتا کر زہر بحری کھا لیتا تو کہاں کی رہتی۔ گوہر جان دلہن بن کر گھر میں آ گئیں۔ زہرا نے تو بھابھی بھابھی کر کے ہاتھوں ہاتھ لیا، لیکن اماں بھی نے باجو کے کمرے سے اتنی زور سے بیٹی کو سنایا، رنڈی اور چیچک نگلے بغیر نہیں رہتی، دیکھ لینا، صابر میاں کی ناک کٹوا کے ایک دن نکل بھاگے گی، کہ دلہن بیگم کا ننھا سا دل چور چور ہو گیا۔ زہرا بولی، خدا کے لیے ایسا نہ کہیے، بھابھی کو دکھ ہوگا اگر سن لیا تو۔ اماں بھی غصے سے بولی، اے شریف زادی کو شریف زادی ہی کہیں گے تو رنڈی کو ڈنکے کی چوٹ پر رنڈی کہیں گے، اس میں دکھ کی کون بات ہوئی؟ کوٹھے پر پلی بڑی، ہزاروں کے مجمع میں رہی بسی، تلووں تلے لاکھوں دل کچلنے والی کی پہلی صبح بڑی ہی عجیب و غریب نکلی۔ صبح 6 بجے سے اماں بھی کے وضو کرنے، کھانسنے، پھر نماز کے بعد تلاوت کرنے کی آوازیں، پھر زہرا کے وضو، نماز، تلاوت کی گنگناہٹ۔ اللہ، میں بیاہ کا سسرال آئی ہوں یا کسی مسجد میں آ گئی ہوں، اس نے گھبرا کر سوچا، لیکن پھر توبہ توبہ کر کے خود ہی برے خیالات کو ذہن سے جھٹک دیا۔ باجو دیکھا تو صابر میاں جو رات بھر شراب ناب کے پیالے گٹاگٹ چڑھاتے رہے تھے، بے سدھ سوئے ہوئے تھے۔ اٹھیے حضور، اس نے کندھا پکڑ کر ہلایا، پھر وہ خود ہی چونک اٹھی۔ نہیں، یہ قبلہ اور حضور جیسے الفاظ کوٹھی کی لغت میں تھے، اب مجھے شریف اور گھریلو عورت کی طرح اے جی او جی سنیے تو کہنا چاہیے۔ اس نے دوبارہ سے انہیں بلایا، اجی سنیے تو، کب تک سوتے رہیں گے، کام وام پر جانا ہے یا نہیں؟ انہوں نے چندیائی ہوئی آنکھیں کھول کر اسے دیکھا اور شرارت سے اسے اپنے بھاری جسم تلے دبوچ لیا۔ ہاں، کام؟ اس سے زیادہ ضروری کام کون سا ہو سکتا ہے بھلا؟ پہلا ہی دن مصیبتوں کا دعوت نامہ لے کر آیا۔ وہ اور زہرا نہا کر بال سکھانے چھت پر نکلیں تو سامنے کے بنگلے والا اپنی چھت پر کرسی ڈال کر کوئی کتاب پڑھنے بیٹھا تھا۔ دلہن بیگم کو کمرہ اوپری منزل پر ملا تھا، اور کمرہ اس ڈھب کا تھا کہ بے حد شاندار کمرے سے ملی ہوئی سنگ مرمر کی چھت لگی ہوئی تھی، بیچ میں موڑھے اور صوفے پڑے ہوئے تھے، ساتھ ہی ایک بڑی میز بھی چائے پانی رکھنے کے لیے رکھی ہوئی تھی۔ مڈیروں پر خوبصورت پھولوں اور ننھے ننھے پودوں والے گملے سجے ہوئے تھے۔ صابر میاں خوشحال آدمی تھے، شہر میں بڑا کاروبار تھا، جاتی 2 منزلہ بنگلہ تھا، کسی چیز کی کمی نہ تھی، کنوار پن سے ہی وہ اوپری منزل پر رہتے تھے، چھت بھی انہی کے استعمال میں تھی۔ شادی ہوئی تو ظاہر ہے دلہن بھی وہیں رہی۔ سامنے والا شاید کسی مجرم میں گوہر کو دیکھ چکا تھا، پہلے تو اس نے اچٹتی نظر سے دیکھا، پھر صورت شناسہ تھی تو ذرا غور سے دیکھا، اسے پوری طرح پہچان کر ذرا ہنس کر دیکھا، اور پھر ایک ہلکی سی سیٹی بجانے لگا۔
दुल्हन बेगम ने सीटी की आवाज़ सुनकर सर उठाया तो वो हंसकर फक्कड़पन से बोला, मेरी जान, ऐसी भी क्या बात है नहाकर इस छत पर बाल सुखा रही हो? पैसा और जवानी तो हमारे पास भी फरागत से है, हमारे नसीब क्यों न खोले? जहरा ने भाभी को जरा घबरा कर देखा, जिसके चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगी थीं। एकदम दुल्हन बेगम ने जहरा का हाथ पकड़कर खींचा और बोले, बीबी, अब से यहाँ नहीं आएंगे हम, अच्छे लोग नहीं हैं इस बंगले के। उस आदमी ने दोनों को जाते देखा तो जरा जोर से बोला, अरे तुम तो मसली कुचली थी, जरा इस मुंह बंद कली से तो मेल करा दो रानी। ये इशारा साफ जहरा के लिए था। दुल्हन बेगम को पसीना आ गया, आंखों में अंधेरा सा छा गया। कमरे में आते ही धप से मसहरी पर गिर पड़े, सिसकियों से बदन हिलने लगा। बीबी, मैं तुम जैसे शरीफ लोगों की लायक न थी, मेरी वजह से तुम्हारी जिंदगी। जहरा ने उसके मुंह पर हाथ रख दिया। आप बेकार की बातें क्यों सोच रही हैं? ये सामने के बंगले वाले तो यूं ही बेकार से लोग हैं, इसीलिए तो हमारा उनसे कोई मेल जोल नहीं है, वरना पड़ोसी तो रिश्तेदारों से बढ़कर होते हैं। भाईजान ने शुरू से ही उन लोगों से ताल्लुकात नहीं बढ़ाए, इसी ओछेपन की वजह से। आप अपना दिल क्यों बुरा करती हैं? नहीं बीबी, तुम नहीं समझोगी। मेरी रुसवाई अगर मेरा पीछा ना भी करे तो मेरी बदनसीबी मेरा पता ढूंढ निकालेगी, फिर मैं कहाँ छुपूंगी? भाभी, आप चुप कर जाइए खुदा के लिए, वरना मैं भी रोने लगूंगी। मगर दुल्हन बेगम के आंसू रुकने का नाम ही नहीं ले रहे थे। चंद रोज़ और गुजरे, ऐसी कुढ़न और कुल्फत में गुजरे कि जिसकी हद थी न हिसाब। मियाँ तो बारी न्यारी थे, मगर अम्मा भी चुप रहते हुए भी हजार बोल बोल जाती। खाना उन्होंने कभी इस टेबल पर न खाया जिस पर दुल्हन बेगम बैठती थीं। जहरा कॉलेज चली जाती, वरना उसी से जरा दिल बस्तगी रहती। मियाँ को ठेल ठेल कर ये खुद काम से बाहर भेज देती कि जब तक वो और ये कमरे में रहते, अम्मा भी की गैर महसूस निगाहें कलेजा छेदे डालती। कई बार जी में आता कि सब कुछ छोड़ छाड़ कर कहीं भी चल दें, लेकिन एक बार गुनाह के जिस दलदल को फलांग आई थी, अब उधर का रुख करने के बारे में सोच भी नहीं सकती थी। जहरा कॉलेज से आकर ऊपर चली आई तो अम्मा भी के बखान शुरू हो जाते। अपनी जिंदगी तो बर्बाद कर ही डाली, बहन का ही कुछ ख्याल किया होता। जब देखो तब मुंह से मुंह लगा हुआ है। पहले तो मैं छत पर फटकने भी न देती थी, अब तो जब देखो तब भावज हैं, ननद हैं और बस छत है। दुल्हन बेगम हैरान होकर सोचती कि अल्लाह, जहरा तो कभी मेरे पास होती भी नहीं, ये कैसा इल्ज़ाम है। लेकिन एक दिन फट से दुल्हन बेगम के 14 तबक रोशन हो गए। बड़ी अजीब और अनहोनी सी बात थी, लेकिन उस दिन जहरा मगरिब के वक्त आई तो जरा घबराई हुई सी थी। दुल्हन बेगम से लिपट कर बोली, अच्छी भाभी मेरी, अपने काले हरे फूलों वाली साड़ी पहनने को देंगी आप? ऐ लो, वो हंसकर बोली, ये पूछने की कौन ज़रूरत आन पड़ी? भाभी की चीज़ ननद की ना होगी? ले जाओ और जो जी चाहे शौक से ले लिया करो। 2 बजे खाने पे साबिर मियाँ बोल के गए थे कि रात देर से आएंगे, कोई मीटिंग थी। सबने खाना खा लिया था। दुल्हन बेगम मियाँ के लिए भूखी थी, गर्मी हो रही थी। वो छत पर निकल आई। एकदम उन्हें फिजा में कुछ नामानुसियत का एहसास हुआ, वहीं ठिठक गईं। पिछवाड़ी की छत पर पानी की टंकियों के पीछे सरगोशी की सी आवाज़ उभरी, हिम्मत कैसे की आज? भाईजान ने कहा था देर से आएंगे, और जो आ गए तो? साथ में बोसे की आवाज़, इतनी बेवकूफ़ ना समझो, इसीलिए भाभी की साड़ी पहनकर आई हूँ कि छपक लपक में अम्मा या भाईजान देख भी लें तो समझें कि भाभी थीं। उनके तवाइफ होने का एक फ़ायदा हमें भी तो मिला। मिली जुली हंसी की दबी दबी आवाज़ें। दुल्हन बेगम का खून उनकी रगों में जमने लगा। आवाज़ें फिर से उभरी, लेकिन मैं तो अब तरस गया हूँ, सिर्फ बोसों से और लिपटा लिपटी से मेरी सेहरी नहीं होती। कोई मौका भाभी की साड़ियों की इनायत से मिल ही जाएगा। हंसी की पुरस्रार आवाज़ें, देखो टाल तो नहीं रही हो? टालूंगी क्यों? क्या वही मेरे दिल की आवाज़ नहीं है? अच्छा हुआ तुम्हारे भाई एक रंडी को ब्याह कर लाए,
اس کی آड़ میں تو ہم کافی دنوں تک رنگریلیاں منا سکتے ہیں، کم سے کم تمہاری شادی تک۔ دلہن بیگم سے اور کچھ نہ سنا گیا۔ زہرا بی بی، یہ خط پڑھ کر پھاڑ دینا۔ خدا تمہیں خوش رکھے اور سیدھے راستے پر چلائے۔ تمہاری منگنی ہو چکی ہے، اللہ کرے جلد شادی بھی ہو جائے۔ تم میری ساڑیاں اتنے شوق سے کیوں پہنتی ہو مجھے پتہ چل گیا ہے۔ میری زندگی جیسی بھی گزری، رنڈی کی عزت ہی کیا، لیکن تمہارے بھائی کی بیوی اور تمہاری بھابھی بن کر میں نے اس گھر میں جو بھی عزت کے دن گزارے، ان کا تقاضا یہ تھا کہ میں نے تمہیں غلط راستے پر چلنے سے روک دوں بلکہ بچا بھی لوں۔ میری بدنامیاں تو وفادار کنیزوں کی طرح میرا دامن تھام کر عمر بھر میرے ساتھ چلیں گی۔ میں تمہاری معصوم اور بے داغ زندگی کو یوں داغدار کرنے میں حصے دار بنوں، یہ نہیں ہوگا۔ بی بی، میری ساڑیاں اور چادریں استعمال کرو گی تو میری ساڑیاں اور چادریں ہوں گی، لیکن تمہاری زندگی کی چادر پر جو داغ پڑیں گے وہ آب زمزم سے دھل کر بھی پاک نہ ہو پائیں گے۔ خدا اور اس کے رسول کے بتائے ہوئے راستے پر چلو، یہی میری نصیحت اور یہی میری دعا ہے۔ ایک بڑی بھابھی ہونے کے ناطے میں اس گھر میں سر جھکا کر دلہن بن کر آئی تھی۔ خدا گواہ ہے، تمہارے بھائی کے ہاتھوں کے لمس کے بعد اس جسم کو صرف ہوا، دھوپ اور چاندنی ہی چھو سکی ہے، اور خدا کو پھر بیچ میں لا کر تمہیں یقین دلاتی ہوں کہ باقی زندگی بھی جہاں کہیں میں رہوں، اس جسم کے چپے چپے پر صرف تمہارے بھائی کے بے مثال محبت بھرے نخوٹ سبت رہیں گے، لیکن ایسی پیاری محبت کو چھوڑ کر صرف اس لیے سر جھکا کر اس گھر سے جا رہی ہوں کہ تم سر اٹھا کر جی سکو۔ تمہاری بھابھی۔ میں تو پہلے ہی کہتی تھی۔ اماں بھی نے دھڑاک سے پاندان بند کیا، زور سے پانوں کی ٹوکری لڑکائی اور کھا جانے والی نظروں سے صابر میاں کو دیکھ کر کہا، چھنال، آخر چھنال ہی نکلی نا۔ دوستو، ابھی آپ سن رہے تھے باجدہ تبسم کی لکھی ہوئی کہانی چھنال۔ کہانی سننے کے لیے دھنیہ واد۔